Okay, now we'll look at the political parties order 2002-2002, and we see that in this political order, when by this time we understand, then whenever there is an ordinance or a law which is promulgated by a National Assembly and approved by Senate, this law has to then the administration or the executive have to formulate or have to write down its rules as well. So we already said it was amended in 2011, and political parties rules 2002 were also created, were also written down, were also established. And according to this, section 19 of the order 2002, इसके मुताबिक election commission जो है may with the approval of the president formulate its rules, make rules for carrying out the purposes of this order. So rules बनाए गए. इसके बाद जब order assembly ने या order आम तौर पे ordinance या order जो है it's an executive order and later on it has to be passed through the assembly. So जब ये order जो है was issued, was promulgated by the president, the rules were also formed. So we have a set of rules, but we are going to look at the order itself, that what directions does it give to the political parties in Pakistan, and how much political parties adhere to the law that governs the structure, the functioning of the political parties. So the first is that according to this order, it's section 4. It says that all political parties, whether existing or new ones, will have their constitution. यानी हर political party को अपनी constitution बनाना है. यानी constitution बनाने का मकसद का purpose ये है कि ये political parties decide करेंगी कि उन्होंने अपनी political party को कैसे run करना है. लेकिन इस constitution में जो चीज़ें शामिल करनी ज़रूरी हैं वो भी इस ऑर्डर में दी हुई हैं, और ये ऑर्डर ये डायरेक्ट करता है, यानी ये पॉलिटिकल पार्टी से एक्सपेक्ट करता है कि ये पॉलिटिकल पार्टीज़ अपना जब कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगी तो अपने एम्स और ऑब्जेक्टिव्स के उनके मकासद क्या हैं, किस मकसद के लिए वो पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं वो ये पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी जो है वो बनाई गई है. ये इसके बाद वो अपनी स्ट्रक्चर को बताएंगे कि उसकी स्ट्रक्चर क्या होगी, और ख़ास तौर पे इसकी फेडरल लेवल पे, प्रोविंशियल लेवल पे और लोकल लेवल पर इसकी पॉलिटिकल पार्टी की स्ट्रक्चर क्या होगी. यानी हर लेवल की जो स्ट्रक्चर होगी वो अपनी कॉन्स्टिट्यूशन में बताना ज़रूरी है कि वो किस तरह की होगी, ताकि एंड इट मस्ट बी known and it must be given to the election commission, provided to the election commission. So इसमें क्राइटेरिया जो एक है वो मेंबरशिप का क्या होगा ये भी कॉन्स्टिट्यूशन में बताना है. मेंबरशिप किस तरह से होगी, मेंबरशिप फ़ी क्या होगी, क्वालिफ़िकेशन जो है जो इसके मेंबर्स हैं उनकी क्वालिफ़िकेशन क्या होगी, टेन्योर क्या होगा, पार्टी लीडर का टेन्योर क्या होगा, पार्टी टिकट्स किस तरह से दी जाएंगी, आपस में अगर कोई डिस्प्यूट हो जाती है या कोई मसला ऐसा क्रिएट हो जाता है विद इन द पॉलिटिकल पार्टी जिस पे कोई डाइसेंट है, तो ये भी एक अपनी कॉन्स्टिट्यूशन में बताना होगा कि वो डिस्प्यूट रेजोल्यूशन या प्रॉब्लम सॉल्विंग जो है वो किस तरह से करेंगे, कोई काउंसिल बनाएंगे, कमेटी बनाएंगे. तो ये तमाम चीज़ें ये मुख्तसरन जो ये है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन में जो ये पॉलिटिकल ऑर्डर 2002 है ये काफ़ी हद तक कॉम्प्रिहेंसिव है, इसलिए कि ये लॉ बताता है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ को ये तमाम चीज़ें जो हैं वो करनी हैं और कॉन्स्टिट्यूशन बनाना है ताकि वो अपने अंदर एक स्ट्रक्चर क्रिएट करें जिससे वो एक सिस्टम के तहत अपने आप को ऑर्गेनाइज कर सकें. सो इसकी कॉपी जो है अपनी कॉन्स्टिट्यूशन की पॉलिटिकल पार्टीज़ को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है इलेक्शन कमीशन को देनी होगी, और ये ये डॉक्यूमेंट जो होगा वो इस चीज़ की तस्दीक करेगा कि एक जो भी पॉलिटिकल पार्टी है वो काइंड ऑफ रजिस्टर्ड हो गई है और काइंड ऑफ इट हैज़ फ्रेम्ड इट्स लॉज एक्सेट्रा थ्रू विच इट इज़ गोइंग टू गवर्न. फिर है मेंबरशिप, किस तरह से जो इसका सेक्शन 10 है
جس میں ممبرشپ کا ذکر ہے کہ اس کے ممبرز کون ہوں گے. چونکہ پولیٹیکل پارٹیز عوام کو ریپرزینٹ کرتی ہیں تو ہر انڈیویجول جو ہے وہ پولیٹیکل پارٹی کا ممبر بن سکتا ہے. جس پولیٹیکل پارٹی، اگر 4 پولیٹیکل پارٹیز ہیں، نیشنل پولیٹیکل پارٹیز ہیں یا ریجنل یا پروونشل پولیٹیکل پارٹیز ہیں، تو ہر سٹیزن جو ہے وہ وہ پولیٹیکل پارٹی کا ممبر بن سکتا ہے. لیکن وہ ایک ہی پولیٹیکل پارٹی کا ممبر بن سکتا ہے. یہ نہیں کہ وہ ایک سٹیزن جو ہے وہ اس نے اپنے آپ کو 3-4 پولیٹیکل پارٹیز میں ممبر بنایا اور کوئی پولیٹیکل پارٹیز اس کو ایکسیپٹ بھی نہیں کرتی. لیکن اس کے لیے ضروری ہے جو گورنمنٹ آف پاکستان میں سرو کر رہے ہیں وہ پولیٹیکل پارٹی کی ممبرشپ میں ممبرز نہیں بن سکتے، یا وہ ان کی شمولیت ایز اے ممبر پولیٹیکل پارٹی میں، یعنی جو انٹرسٹس ہیں گورنمنٹ سرونٹس کے اور جو پولیٹیکل انٹرسٹ ہیں ان کو علیحدہ رکھا گیا ہے. گورنمنٹ سرونٹس جو ہیں وہ پولیٹیکل پارٹی کے ممبر نہیں بن سکتے. اور ول ناٹ ہولڈ آفس اف ناٹ کوالیفائڈ. ممبرشپ وہ شخص ممبر نہیں بن سکتا یا آفس نہیں، پارٹی کا آفس ہولڈ نہیں کر سکتا اف ناٹ کوالیفائڈ اور ڈسکوالیفائڈ انڈر آرٹیکل 63 آف دا کانسٹیٹیوشن. تو آرٹیکل 63 بڑا کمپریہنسو ہے آرٹیکل ہے، اور اس میں ڈسکوالیفائڈ جو پولیٹیشنز ہیں وہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے ممبر نہیں بن سکتے اگر ونس دے آر ڈسکوالیفائڈ. بٹ ادروائز ایوری سٹیزن کین بیکم اے ممبر آف اے پولیٹیکل پارٹی. جو بیچلرز ڈگری کی ایک کوالیفیکیشن کی ایک ریکوائرمنٹ تھی فار ممبرز آف پارلیمنٹ. ممبرز آف پارلیمنٹ کے لیے ضروری ہے کہ ان کے پاس کم از کم بیچلرز ڈگری ہو. لیکن یہ جو کرائیٹیریا ہے ممبرشپ کا وہ پارٹی کے آفس ہولڈرز پہ اپلائی نہیں کرتا. یعنی پارٹی کے آفس ہولڈرز کے لیے ضروری نہیں ہے کہ ان کی بیچلرز کی ڈگری ہو. سو دے کین بی not be member of more than one political party. They can't be member of more than, they have to be member of one political party. Elective offices کے لیے جو political parties جو ہیں وہ elect کریں گی through transparent and جو بھی ان کے آفس بیئررز کے لیے الیکشنز ہوں گے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ پولیٹیکل پارٹیز ٹرانسپیرنٹ اور ڈیموکریٹک طریقے سے اپنے آفس ہولڈرز جو ہیں ان کے باقاعدہ طور پہ الیکشنز کروائیں، اور الیکشنز کروانے کے بعد ممبرز جو اس کے ہیں اینڈ آلسو فار پارلیمنٹ اینڈ پروونشل اسمبلی، جو ان سب کے لیے جو ہیں الیکٹیو آفیسز کے لیے وہ باقاعدہ طور پہ ود ان دیٹ پارٹیز جو ہیں وہ اس کے الیکشن کروائیں. فنکشننگ آف دا پولیٹیکل پارٹی، کس طرح سے ایک پولیٹیکل پارٹی کو فنکشن کرنا ہے. ایوری پارٹی ول ہیو جنرل کاؤنسل. ایک وہ جنرل کاؤنسل بنائیں گے، ضروری نہیں کہ اس کا نام جنرل کاؤنسل رکھیں، وہ اس کا نام کچھ بھی رکھ سکتے ہیں. وہ جنرل کاؤنسل جو ہے وہ فیڈرل لیول کے اوپر بھی ہوگی، پروونشل پہ بھی ہوگی اور لوکل لیول کے اوپر بھی ہوگی. یہ فنکشننگ پولیٹیکل انٹرنل فنکشننگ کے لیے ضروری ہے. اور یہ بھی اس کے علاوہ بہت اور بھی فنکشننگ کی جو ہے کس طرح سے ایک پولیٹیکل پارٹی فنکشن کرے گی. لیکن اس کے لیے جو 2 اہم چیزیں ہیں، ایک تو یہ ہے کہ ان کی ایک کاؤنسل ہوگی اور دوسری یہ ہے کہ اٹ مسٹ میٹ once a year ایٹ لیسٹ، ایک سال میں ایک دفعہ جو جنرل کاؤنسل ہے، یہ کمیٹی ہے، اس کا میٹ کرنا ضروری ہے.